اور سنیں حضور نے کیا فرمایا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دعا دی، کہا اے اللہ اس آدمی کے چہرے کو چمکتا دمکتا رکھنا۔ کیا دعا ہے، اور دی اس محبوب نے ہے کہ جو جب دعا کرتے تھے تو اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں قبولیت نیچے آ جایا کرتی۔ حضور نے دعا دی، کہا اے اللہ اس آدمی کے چہرے کو چمکتا دمکتا رکھنا جو میری حدیثیں یاد کرتا ہے اور پھر آگے بیان کرتا ہے۔ اس کے چہرے کو چمکتا دمکتا رکھنا، یہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دعا دی۔ میرے عزیز، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے ایک شاگرد تھے محمد بن عباس، وہ کہتے ہیں مجھے امام بخاری نا حدیثیں لکھوایا کرتے تھے اور میں حدیثیں لکھا کرتا تھا۔ جب آپ حدیث پاک پڑھتے ہیں یا حدیث پاک سنتے ہیں تو کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کوئی واقعہ اچھے طریقے سے پڑھ رہے ہیں حضور کے دور کا صلی اللہ علیہ وسلم، یا سن رہے ہیں، ایسے لگتا ہے کہ وہ